आपको अपडेट देते चलें। निजी कंपनी के कार्गो तैयारी की तलाश के लिए पाक बहरिया और पीएमएसए का सर्च ऑपरेशन जारी है और पाक बहरिया और पीएमएसए ने लापता तैयारी का मलबा अब तलाश कर लिया है। पाक बहरिया और पीएमएसए का समंदर में 12 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन जारी रहा। तैयारी का मलबा और माड़ा के साहिल से 53 नॉटिकल माइल जनूब से मिला है। तो अब निजी कंपनी के कार्गो तैयारी की तलाश के लिए पाक बहरिया और पीएमएसए का सर्च ऑपरेशन जारी था और अब इसका मलबा मिल गया है। पाक बहरिया और पीएमएसए का समंदर में 12 घंटे से ज्यादा ऑपरेशन जारी है। इस वक्त आप तस्वीर में भी ये मनाज़िर देख सकते हैं उस बोइंग तैयारे के मलबे के। इस वक्त स्क्रीन पर वो देख सकते हैं निजी कंपनी का ये कार्गो तैयारा था जिसकी तलाश के लिए 12 घंटे से ज्यादा ये ऑपरेशन जारी रहा। पाक बहरिया और पीएमएसए ने ये लापता तैयारे का मलबा तलाश करना शुरू किया था। 12 घंटे तक ये ऑपरेशन जारी रहा। मजीद क्या तफसीलात जानेंगे लईकुर रहमान से। लईक बताएगा आपके पास क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी, निजी कंपनी के कार्गो तैयारी की तलाश के लिए पाक बहरिया और पीएमएसए का सर्च ऑपरेशन जारी है। पाक बहरिया और पीएमएसए ने समंदर में 12 घंटे से ज्यादा जारी रहने वाले ऑपरेशन के दौरान लापता तैयारे का मलबा तलाश कर लिया है। तैयारे का मलबा और माड़ा के साहिल से तकरीबन 53 नॉटिकल माइल जनूब में मिला है और मजीद शवाहिद और अमले के अरकान की तलाश के लिए समंदर में रेस्क्यू कार्रवाइयां ताहाल जारी हैं। पाक बहरिया और पीएमएसए के बहरी और फिजाई असासे सर्च ऑपरेशन में बदस्तूर मसरूफ हैं। जी अच्छा, जो इसमें अमला सवार था उसके बारे में अब तक कुछ पता चल सका? मलबा तो मिल चुका है, लेकिन बताएं। जी, इस हवाले से मलबा तो मिल चुका है लेकिन अमले के अफराद की तलाश का सिलसिला जारी है और अभी तक कोई वाज़े इस हवाले से ऐलानात नहीं किए गए क्योंकि शवाहिद और अमले के अरकान की तलाश के लिए समंदर में रेस्क्यू कार्रवाइयां ताहाल जारी हैं और तवक्को की जा रही है कि इसमें जल्द कोई पेशरफ्त हो सकेगी। ताहम अभी तक मलबा मिलने के बाद कार्रवाइयों जो तलाश का सिलसिला है उसको मखसूस अंदाज में आगे बढ़ाया जा रहा है और देखा जा रहा है कि आया मजीद क्या शवाहिद और क्या इम्कानात सामने आ सकते हैं। जी, मजीद क्या शवाहिद होंगे इस बारे में भी तहकीकात जमा की जा रही हैं। लईकुर रहमान हमें बता रहे थे कि निजी कंपनी के कार्गो तैयारी की तलाश के लिए पाक बहरिया और पीएमएसए का जो सर्च ऑपरेशन जारी था उस हवाले से लापता तैयारे का मलबा भी तलाश कर लिया गया और पाक बहरिया और पीएमएसए का समंदर में 12 घंटे से ज़ायद ऑपरेशन जारी रहा है। इस पर बात करेंगे। रियर एडमिरल फैसल शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है। फैसल साहब, क्या बता सकते हैं आप? मलबा तो मिल चुका है, जो अमला है उसकी तलाश के लिए भी ऑपरेशन जारी है, यकीनी तौर पर जल्द उन्हें भी तलाश कर लिया जाएगा? जी, बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने का। देखें, इस वक्त ये जुलाई का महीना है और मानसून शुरू हो चुका है और उसमें सी की कंडीशन काफ़ी ख़राब होती है इसमें। तो ये जहाँ से मलबा भी मिला है, ज़रूरी नहीं कि जहाज़ भी यहीं पे डूबा हो या यहीं पे गिरा हो। मलबा हो सकता है तैर के इस जगह तक पहुँच गया हो, लेकिन इससे अंदाज़ा ये ज़रूर लगाया जा सकता है कि इसकी करीब ही कहीं जहाज़ का हादसा हुआ है। और फिर जो बाकी मानदा चीज़ें हैं, यानी जहाज़ का मलबा है या जाने हैं वो लोग हैं, उनको ढूंढने में आसानी हो सकती है क्योंकि अब कम से कम आपको ये पता चल गया है कि इस जगह पे से इसका मलबा मिला है। तो अगर उनके पास कोई लाइफ सेविंग चीज़ नहीं थी, जिसके चांसेस बड़े कम हैं कि नहीं होगी, तो इसका मतलब है कि उनको ढूंढा तो शायद जा सके, लेकिन उनका जिंदा होना ये मुझे लगता है कि इसके ज़रा असरात कम है। अच्छा फैसल साहब, बताएगा ऐसे सिचुएशन में क्या वजूहात बनती हैं कि इस तरह के जहाज़ों को हादसा पेश आते हैं? देखिए, उसका कोई नेविगेशन का सिस्टम मुझे लगता है कि वो ख़राब हो गया था। उसने फिर ग्राउंड कंट्रोल से नेविगेशन असिस्टेंस मांगी थी, लेकिन उसके साथ ही उसकी कोई माल फंक्शन हुआ है, कोई इंजन का माल फंक्शन हो सकता है, कोई फ्यूल में प्रॉब्लम हो सकती है, कोई इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स का माल फंक्शन हो सकता है, जिसकी वजह से जहाज़ एकदम रॉकेट की तरह कहते हैं कि नीचे आया, बिल्कुल पत्थर की तरह नीचे आया। जिसका मतलब ये है कि जो मुझे लगता है कि उसके फ्यूल में कोई प्रॉब्लम हुई है या फ्यूल लाइन में कोई प्रॉब्लम हुई है, लेकिन अभी जब तक तहकीकात नहीं होती, मुकम्मल तौर पे पता नहीं चलता, तो ये कह नहीं सकते कि असल वजह क्या थी। अच्छा फैसल साहब, लहरें बहुत ज़्यादा बिफरी हुई थी, यही खबरें सामने आ रही थी, तो ऑपरेशन में किन मुश्किलात का सामना रहा? इस मौसम में, इस सीज़न में ऑपरेशन करना बड़ा मुश्किल काम है क्योंकि देखें, एक तो समंदर में बहुत हलचल होती है, हवा बहुत तेज़ होती है, दूसरी विजिबिलिटी भी कम होती है क्योंकि पानी के बुखारात बहुत उड़ रहे होते हैं।
تو اسی لیے اس میں ٹائم بھی لگا ہے، لیکن یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ اس موسم میں بھی آپ کی نیوی نے، آپ کی پی ایم ایس اے نے وہ ملبہ ڈھونڈ لیا ہے جس کی امید بڑی کم تھی، جو کہ اکثر آپ دیکھیں کہ اگر آپ MH60 ایک جو جہاز ملیشین ایئر لائن کا ڈوبا تھا، اس کا آج تک ملبہ نہیں مل سکا ہے پوری طرح۔ اچھا تو فیصل صاحب، یہ اور کئی سال گزر گئے ہیں، تو یہ تو 24 گھنٹے میں 12 گھنٹے کے اندر یہ کام ہو گیا ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے میرے خیال ہے۔ اچھا فیصل شاہ صاحب، آپ جس طرح کے بتا رہے تھے کہ نیویگیشن جو تھی وہ منقطع ہو گئی تھی، جس کے بعد آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آیا ہوگا، ظاہری بات ہے انڈیکیشن ختم ہو گئی ہوگی، تو اس طرح کے سینز میں، اس طرح کی صورتحال میں کتنے چانسز ہوتے ہیں بچنے کے، اور کیا طریقہ کار ہوتا ہے کہ اس سچویشن سے بچا جا سکے اور سیف لینڈنگ کی جا سکے؟ دیکھیں، یہ تو پانی کے اوپر تھا، تو اس کے لیے تو سیف لینڈنگ کرنا یا بچنا تقریباً ناممکن سی بات ہے، اور میں نے جیسے بتایا کہ بالکل نوز ڈائیو یہ اس نے کیا ہے اور یہ پانی میں گیا ہے، تو مجھے چانسز کم لگتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ خیر کرے، دعائیں کرنی چاہیے ہمیں۔ اور اب کیونکہ ملبہ مل گیا ہے تو ایک تقریباً آپ سمجھیے کہ ایک پوائنٹ اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ اس پوائنٹ کے ارد گرد اگر مزید ڈھونڈا جائے تو پھر باقی چیزیں بھی شاید مل سکتی ہیں۔ اچھا ٹھیک، فیصل صاحب، اب جو عملے کی تلاش ہے وہ جہاں سے ملبہ ملا ہے اس کے آس پاس ہی کی جا رہی ہے یا وسیع کیا جا رہا ہے آپریشن کو؟ نہیں، اب کیونکہ آسانی یہ ہو گئی ہے کہ یہ ملبہ مل گیا تو اس کو سینٹر رکھ کے اور اس کے ارد گرد ایک وسیع دائرے میں یہ دیکھا جائے گا کہ ہو سکتا ہے کوئی انسانی جان ہو، کوئی عملہ میں سے کوئی بچا ہو، اس کی کوئی نشاندہی ہو، تو اس کو کس طرح سے وہاں سے بچایا جائے۔ آئی تھنک اب ساری فوکس اور ایفرٹ جو ہے وہ اس پہ لگے گی، کیونکہ ٹائم اس وقت جو ہے وہ بہت کریٹیکل ہے، جتنا ٹائم گزرتا جائے گا اتنے چانسز کم ہوتے جائیں گے۔ لیکن جیسے کہ اب سے کچھ دیر پہلے آپ نے بتایا کہ سیزن ایسا ہے، لہریں بہت زیادہ تیز ہوتی ہیں، سمندر بہت بپھرا ہوا ہوتا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو عملہ ہے اس کی تلاش زیادہ دور تک کی جائے، اس کے جو آپریشن کا دائرہ ہے اسے وسیع کیا جائے تاکہ عملے کے اگر کوئی ارکان زندہ ہو تو یقینی طور پر اس کو فوری طور پر ریسکیو کیا جا سکے؟ ہاں دیکھیں، عملے کے ارکان اگر تو کوئی زندہ ہیں اور وہ کوئی نشانی نیچے سے چھوڑ سکتے ہیں، نشاندہی کر سکتے ہیں، کوئی ان کے پاس فلیئر ہے، کوئی اسموک ہے جس کے ذریعے وہ بتا سکتے ہیں، تو پھر تو بہت آسانی ہو جائے گی۔ لیکن کیونکہ سمندر کی حالت اس وقت خراب ہے، لہریں ہیں، ہوا ہے، تو مجھے لگتا ہے کہ ذرا سے مجھے چانسز اس کے کم لگتے ہیں، اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ تو ابتدائی طور پر آپ کچھ بتا سکتے ہیں اپنے تجربے کی بنیاد پر کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے بنیادی جو یہ طیارہ تباہ ہوا؟ میں نے جیسے پہلے کہا نا کہ مجھے اس کے فیول سپلائی میں کوئی پرابلم لگتی ہے کہ وہ کٹ آف ہوا ہے جس کی وجہ سے انجن بند ہو گیا ہے، یا انجن میں کوئی ایسا فالٹ آ گیا جس کی وجہ سے وہ بند ہو گیا اور یہ بالکل اس نے نوز ڈائیو کی ہے، تو یہ مجھے لگتا ہے کہ کوئی پرابلمز ہو سکتے ہیں۔ لیکن میں نے کہا نا کہ جب تک کہ اس کا بلیک باکس نہیں ملے گا اور اس کی تحقیقات نہیں ہوں گی تو ہم کوئی صحیح ٹیکنیکل ڈیٹیلز میں جا نہیں سکتے۔ اچھا، ابھی صرف ملبہ ملا ہے، اس کے بلیک باکس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں آپ کہ اس کی تلاش ابھی جاری ہے یا وہ ملے گا تو مزید اس کی تلاش بالکل جاری ہے، اور کیونکہ اسی سے پتہ چلے گا کہ اس جہاز کے ساتھ کیا حادثہ پیش آیا، تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ عملے کے اگر کوئی ارکان زندہ ہیں اس وقت تو ان کو بچایا جائے، اور پھر اس کے بعد میرے خیال ہے بلیک باکس سب سے امپورٹنٹ چیز ہے۔ اچھا، آپ کچھ بتا سکتے ہیں کہ جیسے 12 گھنٹے سے زائد آپریشن جاری رہا، اس کے بعد یہ ملبہ ملا، تو اب عملے کی تلاش کے لیے آپریشن جاری رہے گا، کتنا اور ٹائم لگ سکتا ہے اس میں؟ میرے خیال ہے یہ تو وہ جو سرچ کمانڈرز ہیں ان کی ڈسکریشن پہ ہے کہ وہ کہاں سمجھتے ہیں کہ سرچ کو روک دیا جائے، کہ اب کوئی امید نہیں ہے۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ حالات موافق ہیں اور کوئی آثار ایسے نظر آتے ہیں تو پھر سرچ آپریشن چلتا رہے گا، لیکن اس بارے میں انفیکٹ کوئی حتمی آپ کو نہیں بتا سکتا ٹائم۔ رائٹ، ٹھیک ہے۔ ریئر ایڈمرل فیصل شاہ صاحب ہمیں ڈیٹیل بتا رہے تھے کہ نجی طیارہ جو کارگو طیارہ تھا اس کا ملبہ مل چکا ہے۔ نجی کمپنی کے کارگو طیارے کی تلاش کے لیے پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے کا سرچ آپریشن جاری رہا۔ 12 گھنٹے سے زائد یہ آپریشن جاری ہے۔ پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے نے نجی کمپنی کے لاپتہ طیارے کا ملبہ تلاش کر لیا ہے۔ طیارے کا ملبہ اور ماڑا کے ساحل سے 53 نوٹیکل مائل جنوب میں ملا ہے، اور فیصل صاحب نے یہی بتایا کہ جب اب جو ملبہ ملا ہے اسی کو سینٹر پوائنٹ بنا کر اس کے سراؤنڈنگ میں ہی یقینی طور پر عملے کی بھی تلاش کی جائے گی۔ مزید شواہد اور عملے کے ارکان کی تلاش کے لیے سمندر میں ریسکیو کارروائیاں تاحال جاری ہیں۔ پاک بحریہ اور پی ایم ایس اے کے بحری اور فضائی اثاثے سرچ آپریشن میں ابھی بھی مصروف ہیں۔ شارجہ سے کراچی آنے والے
K2 ایئر ویز کا کارگو طیارہ گزشتہ رات لاپتہ ہوا تھا۔ 12 گھنٹے سے زائد آپریشن پاک بحریہ اور PMSA نے کیا۔ نجی کمپنی کے لاپتہ طیارے کا ملبہ اب تلاش کر لیا ہے اور اب اسی کے گرد و نواح میں یقینی طور پر جو عملہ ہے ان کی بھی تلاش کی جا رہی ہے۔ نجی کمپنی کے کارگو طیارے کی تلاش کے لیے پاک بحریہ اور PMSA کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ پاک بحریہ اور PMSA کا سمندر میں 12 گھنٹے سے زائد یہ آپریشن جاری رہا۔ طیارے کا ملبہ اور ماڑا کے ساحل سے 53 نوٹیکل مائل جنوب میں ملا ہے۔